بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس، کیسے ہیں؟ ٹھیک ٹھاک خیریت سے؟ مجھے اللہ کی ذات سے امید ہے آپ ٹھیک ہوں گے، خیریت سے ہوں گے. ویورس، آج میں آپ کے لیے جو یہ پیغام لے کر آیا ہوں وہ یہ پیغام ہے کہ بہت سے لوگ آپ کو یوٹیوب کے چینل پہ آپ دیکھتے ہوں گے، جب بھی آپ یوٹیوب کا چینل دیکھتے ہیں تو اس میں کافی تھم میل لگے ہوتے ہیں، اس تھم میل میں لکھا ہوتا ہے، بڑے بول بچے لکھے ہوتے ہیں کہ آپ یہ طریقہ کریں تو آپ کو 1000 سبسکرائبر مل جائیں گے، آپ یہ طریقہ کریں تو آپ کو لاکھوں سبسکرائبر مل جائیں گے، آپ یہ کریں آپ یوٹیوب سے لاکھوں روپے کما سکتے ہیں اور جلد از جلد آپ کو کروڑ پتی بن جائیں گے آپ. لیکن ایسی کوئی بھی بات نہیں، یہ سب کے سب لوگ ایک نمبر کے جھوٹے ترین لوگ ہیں اور ان کی کسی بھی بات پہ نہ آئیں. اور جو بیچارے نئے نئے چینل بنانے والے ہیں وہ تو بہت پریشان ہو جاتے ہیں، اور وہ دیکھتے ہیں ان کے پریشان ہو جاتے ہیں کہ وہ کہ ہم نے ایک ویڈیو لگا دی، ہمارا ابھی تک کوئی بھی مطلب دیکھنے والا نہیں آیا، کوئی بھی ہمارا ویورس نہیں بڑھا اور ہمارے سبسکرائبر نہیں ہوئے. تو ایسا کچھ نہیں ہوتا. جتنے بھی لوگ آپ سے باتیں گفتگو کر رہے ہیں یہ سب کے سب ایک نمبر کے جھوٹے ترین فراڈی ترین لوگ ہیں، اور ان جھوٹے اور فراڈیوں سے بچیں ہمیشہ کے لیے، ایسی کوئی ویڈیو دیکھے نہیں. اب میں بتاتا ہوں آپ کو، بتلا یہ ہے کہ جو یوٹیوب والے خود ہیں، جب آپ ایک مطلب روزانہ آپ کو کام کیا، اگر یوٹیوب کا آپ نے چینل بنا دیا ہے تو یوٹیوب کا چینل بنانے کا آسان طریقہ یہ ہے کہ آپ صرف اور صرف ایک یا دو ویڈیو لگائیں، اور جو آپ اپنا کام کرتے ہیں، اپنی جاب کرتے ہیں، اپنا بزنس کرتے ہیں، اپنا کاروبار کرتے ہیں، آپ سارا دن اسی میں لگے رہے ہیں، جو آپ کام کرتے ہیں اس میں لگے رہے ہیں. لیکن اس کام کے لیے جو یوٹیوب کا چینل آپ بنایا ہے تو اس میں صرف آپ دو ویڈیو لگائیں، ایک ویڈیو لگائیں یا دو ویڈیو لگائیں. یہ دو جو ویڈیو آپ لگا رہے ہیں، اس دو ویڈیو سے اگر آپ کے روزانہ دو بھی ویورز آ رہے ہیں، اگر تین آ رہے ہیں، پانچ آ رہے ہیں، دس آ رہے ہیں، پندرہ آ رہے ہیں، یہ سکون سکون سے آرام آرام سے آئیں گے، ایک دم نہیں آئیں گے کہ آپ ایک دم مثال کے طور پہ آپ سوچ رہے ہیں کہ میں ایک دم اس یوٹیوب کا جو میں نے چینل بنا لیا اور اس سے میں لاکھوں پتی بن جاؤں گا، کروڑوں پتی بن جاؤں گا. ان شاء اللہ تعالیٰ بنیں گے، لیکن ایسے نہیں بنیں گے جیسے فراڈی یہ لوگ آپ کو سکھا رہے ہیں، فراڈی یہ لوگ آپ کو سمجھا رہے ہیں کہ اس طریقے سے کام کریں، اس طریقے سے کام کرنے سے آپ کو بڑی عزت ملے گی، بڑے آپ کو مطلب لاکھوں سبسکرائبر مل جائیں گے یا ہزاروں آپ کے ویورز بن جائیں گے. ایسے نہیں ملیں گے. آپ یوٹیوب بنانے کا آسان طریقہ یہ ہے کہ آپ جو چینل آپ نے بنایا ہوا ہے اس میں آپ روزانہ دو ویڈیو لگائیں، ایک ویڈیو لگائیں، ایک دو ویڈیو لگائیں، آرام آرام سے جب آپ اس چینل پہ مطلب کام کرنا شروع کریں گے تو یوٹیوب والے جو آپ کو پیسے بھیج رہے ہیں وہ آپ کی ہر چیز دیکھتے ہیں، وہی وہ آپ کو کامیابی دیں گے، لیکن آرام سے سکون سے. آپ کو کوئی بھی بندہ کوئی ایسی کامیابی نہیں دے گا، صرف یوٹیوب والے جو آپ کو پیسے بھیج رہے ہیں، جن کے پیسے آپ کے اکاؤنٹ میں آئیں گے، وہی آپ کو سب کچھ ترقی دیں گے، وہی آپ کی ویڈیو کو وائرل کریں گے، وہی آپ کے چینل کو مطلب مونیٹائز کریں گے، وہی آپ کے ویورز کو بڑھائیں گے. باقی جو غلط طریقے سے کوئی بھی آئے گا، یوٹیوب والے اس چینل کو بند کر دیں گے. اور جتنے بھی مطلب یہ فراڈی لوگ جو یوٹیوب کے چینل پہ آ کر آپ کو سمجھاتے ہیں، آپ کو بتاتے ہیں کہ آپ اس طریقے سے کریں، اس طریقے سے کریں، تو آپ بڑے کامیاب ہو جائیں گے، بڑے آپ کی مطلب وہ ہوگی، ایسے نہیں ہوگی. آپ ایک ویڈیو دو ویڈیو لگائیں اور اس کام کو کرتے رہیں، انشاءاللہ تعالی اللہ رب العالمین نے آپ کو آرام سے سکون سے کامیابی ملے گی، لیکن ایک دم کچھ بھی نہیں ملے گا. تو میری آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ فراڈیوں لوگوں سے بچیں، یہ سب ایک نمبر کے فراڈ اور جھوٹے ترین لوگ ہیں، ان سے کچھ نہیں ملے گا. ملے گا تو صرف آپ کو اسی سے ملے گا جو یوٹیوب والے آپ کو دیں گے، اور آپ صرف ایک اور دو ویڈیو بنائیں، اس سے زیادہ کچھ بھی نہ کریں. اور فراڈی ہوتے بچے بس.